الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله احباب سی وقار، آج کا ہمارا موضوع نماز نہ پڑھنے کی وعید۔ آقا دو جہاں پر حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان عبرت نشان ہے، جہنم میں ایک وادی ہے، اس کا نام لملم ہے، اس میں ازدہے ہیں، ہر ازدہے کی موٹائی اونٹ کی گردن کی مانند ہے اور اس کی لمبائی ایک مہینے کی مسافت جتنی ہے۔ جب وہ سانپ بے نمازی کو ڈسے گا تو اس کا زہر اس کے جسم میں 70 سال تک جوش مارتا رہے گا، نعوذ باللہ لا یعوذ باللہ۔ پھر اس بے نمازی کا گوشت گل جائے گا اور ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی اور وہ تمام کے تمام ازدہے اس وادی میں اس کو عذاب دیتے رہیں گے۔ اور جہنم میں ایک وادی کا نام جب الحزن ہے، جس میں بچھو ہے، ہر بچھو سیاہ خچر کی مانند ہے، اس کے 70 ڈنگ ہیں، ہر ڈنگ میں زہر کی تھیلی ہے۔ جب وہ بے نمازی کو ڈنگ مارے گا تو اس کا زہر سارے جسم میں سرایت کر جائے گا اور وہ اس کے زہر کی حرارت 1000 سال تک محسوس کرے گا۔ پھر اس کا جسم ہڈیوں سے جڑ جائے گا، اس کی شرمگاہ سے پیپ بہے گی اور تمام جہنمی اس پر لعنت بھیجتے ہوں گے۔ الامان الحفیظ، اللہ تعالی ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرماتے ہوئے اس وعید کو سامنے رکھتے ہوئے 5 وقتی نماز پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔